سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبدأ بنفسي ونفسي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يغنون عنها حولا. محترم سامعین حضرات, دوستو اور بھائیو, اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا فرمایا, یہ مقصد نہیں بلکہ ایک مقصد کے تحت اس کا ارشاد گرامی ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے انسان اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. یہ ہم سب کو پیدا کرنے کا مقصد ہے جو خود اللہ تعالی نے بیان فرمایا ہے. اس مقصد کو ہم فراموش نہیں کر سکتے بلکہ اسے ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں, سوچتے رہے, غور کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں پیدا فرمایا, اور یہ کہ ہماری زندگی قبض نہیں ہے بلکہ ایک عظیم مقصد کی تحقیق کے لیے ہے, اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت. عبادت سے کیا مراد؟ عبادت العبادت اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال. في تعريف شيخ الاسلام ابن تيميه, عبادت هر وہ قول ہے اور ہر وہ عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند. یعنی زبان سے ایسی بات کہنا جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, جو عبادت ہے. اور پھر اپنے اعضاء سے ایسا عمل کرنا تو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, سب عبادت ہے. اور یہی نیک عمل کے عمل صالح کہلاتے ہیں, اور یہی عمل کہنا ہم سب کی زندگی کا مقصد ہے. اس مقصد کی صدق کی ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کڑی سزا مستحق قرار پائیں گے. یعنی ہمارا اولی مقصد دنیا نہیں ہے, دنیا کا کاروبار نہیں ہے, کھانا پینا نہیں ہے, بلکہ بڑی مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, جسے پورا کرنا ضروری ہے. اللہ رب العزت نے
کرنے والے انسان تجھے ہیں، قیامت کے دن کامیابی عطا فرمانے کا ذکر کیا ہے. وہ قیامت کا دن جو یوم الحساب ہے، جب اللہ رب العزت سے ہر شخص کو اپنے سامنے کھڑا کر کے حساب لینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ما ملك من احد الا وسيكلمه ربه وليس بينه وبينه ترجمان. تم سب سے تمہارے رب نے باتیں کر دی، سوال کر دی، ایک ایک کو بلا کر، اور باتیں تو اس طرح کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا، اور جب رب العزت خود براہ راست ہر شخص سے سوال کرے گا اور باتیں کرے گا. نبی علیہ السلام کو فرمانے کہ پیغمبر جنا ای منا ملو، اس وقت انسان اپنے دائیں طرف دیکھے گا کہ کوئی دوست، مددگار، کوئی حمایت بھی مل جائے، تو دائیں طرف کو کوئی دوست نظر نہ آئے گا، صرف عمل نظر آئے گا. بس اگر عمل کیے ہوں گے نیکیوں کی صورت، اور فرمایا کہ پیغمبر اشرم منہ اپنے بائیں طرف دیکھے گا، اس طرف کوئی دوست ہو، کوئی مددگار، فلاں یرا الا ما قدم، بائیں طرف بھی صرف عمل ہوں گے، یعنی بائیں طرف نیکیوں کی صورت میں اگر ہوئی اور بائیں طرف گناہوں کی صورت. پیغمبر علاوہ بین یدی، انسان پھر اپنے سامنے دیکھے گا، فلا یرا الا ما قدم، سامنے فلا یرا الا نار جہنم، سامنے جہنم کی آگ دکھائی گئی. یہ اللہ تعالیٰ کی عدالت کا نکت کہ ہر شخص کے اکیلے پیش ہونا ہے، بائیں طرف نیکیاں ہوں گی، بائیں طرف گناہ ہوں گے، اور سامنے کے جہنم کی آگ ہوگی. اور اللہ تعالیٰ نے ہر شخص سے تنہا باتیں کرنی اور سوال کرنی. یہ ہم سب کا انجام ہے. تو پھر انتہائی ضروری ہے کہ ہم دنیا میں اپنی توجہ دین کی طرف کریں اور نیک اعمال کی طرف کریں. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر. قسم زمانے کی، بے شک سارے انسان خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، نقصان میں. جو نقصان دنیا کا نہیں، دنیا کا نقصان کوئی نقصان نہیں ہے، وہ قابل برداشت ہے، لیکن دین کا نقصان اور قیامت کا نقصان بہت بھاری ہوگا اور ناقابل برداشت ہوگا. تو فرمایا کہ بے شک سارے انسان خسارے میں ہیں، نقصان میں ہیں اور گھاٹے میں ہیں. اس خسارے سے کون بچے گا؟ فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات،
صرف وہ لوگ بچیں گے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اور ایک دوسرے کو حق کی اور نیک عمل کی وصیت کرتے رہے اور تلقین کرتے رہے. ایک دوسرے سے مراد کہ باپ اپنے بیٹے کو, شوہر اپنی بیوی کو, بھائی اپنے بھائی کو, شباب بیٹی کو ایک عمل کی تلقین کرتے رہے ہیں. ایسے لوگ نقصان سے بچ جائیں گے جو ایمان لائے, ایک عمل کریں اور ایک دوسرے کو حق کی دین پر چلنے کی اور نیک عمل کرنے کی ترغیب دیتے رہے, وصیت کرتے رہے اور تلقین کرتے رہے. اس سے ثابت ہوا کہ ہر انسان کی بنیاد نقصان پر ہے, اور کون شخص نقصان سے بچے گا؟ جو ایمان لے آئے اور پھر نیک عمل مسلسل شروع کرتے, جیسے نمازیں ہیں, روزے ہیں, زکات ہے. ایک شخص اگر صاحب نصاب ہے اس کو زکات دینی پڑے گی, ورنہ اس کا مال قیامت کے دن جہنم کی آگ سے گرم کیا جائے گا اور اس مال سے اس کے جسم کو داغا جائے گا اور انتہائی حسیت دی جائے گی. اس کا مال قیامت کے دن آپ بن جائے گا اور اس انسان کا پیچھا کرے گا, اسے انتہائی تکلیف دے گا. تو ہر نیکی کرنی ہے, حج ہے, اگر ایک انسان صاحب صداقت ہے, صاحب حیثیت ہے, اس پر حج فرض ہے. حیثیت کیا ہے؟ کتنا پیسہ ہو اس کے پاس کہ وہ سفر حج کے اخراجات برداشت کر سکے, اور حج کے دوران جو مکہ میں قیام ہے اس کا خرچہ اس کے پاس ہو, اور پیچھے جو اہل عیال کو چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کا نفقہ بھی وہ دے کر جائے. اتنا مال اگر موجود ہے تو حج کرنا فرض ہو جائے, اور اگر اسے حج نہ کیا تو پھر وہ اس اہم فریضے کا تارک شمار ہوگا جس کی اس کو سزا دی جائے. یہ وہ نیک عمل ہے جنہیں اختیار کرنے سے اللہ رب العزت بندے کو خسارے سے بچائے گا اور گھاٹے سے بچائے گا. فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا. بے شک جو لوگ ایمان لے آئے اور پھر نیک عمل کرتے رہے ان کی مہمان نوازی جنت الفردوس میں ہوگی. حضرت اسلام کی حدیث کی جنت الفردوس سب سے بہترین جنت ہے
اور سب سے اونچی جنت ہے, اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش ہوگا. یہ کسے ادا کی جائے گی؟ ایمان لانے کے بعد ایک عمل کرتے رہے. تو دوستو یہ ہماری دنیا کی زندگی کی سب سے اہم ضرورت ہے کہ اپنے شب و روز کو ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی ہدایت میں صرف کریں. اگر آج سے پہلے کوتاہی ہوتی رہی اور نیک اعمال میں کمی رہی تو ہمارے دین میں توبہ کا راستہ موجود ہے. ایک انسان اگر سچے دل سے توبہ کر لے اور پھر نیکیوں کی راہ پر لگ جائے تو اللہ رب العزت اسے معاف بھی کر دے گا اور اس سے بہت خوش ہوگا. اللہ پاک کا فرمان ہے وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَىٰ, کہ میں خوب بخشنے والا ہوں, خوب معاف کرنے والا ہوں. اس بندے کو جو گزشتہ بدعملی کی زندگی پر شرمندہ ہو کر توبہ کر لے اور پختہ ایمان اختیار کر لے, کامل صالح ہے اور نیک عمل شروع کر دے صبح تدا, پھر پوری زندگی مسلسل نیک عمل کی راہ پر قائم ہو جائے اور گامزن ہو جائے. ایسے لوگوں کو میں خوب اور خوب بخشنے والا ہوں اور خوب معاف کرنے والا ہوں. اللہ تعالیٰ کو ان بندوں سے بڑی ہی محبت ہے جو بندے اپنی گزشتہ زندگی پر شرمندہ ہو جائے, پشیمان ہو جائے اور توبہ کر لے اور پھر مستقل مسلسل نیک اعمال کا راستہ اختیار کر لے. اللہ رب العزت سے ہدایت کی اور نیک اعمال کی دعا کرنی چاہیے. ایک حدیث میں نبی علیہ السلام کے فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتی فاستهدونی اهدکم, اے میرے بندو تم سب گمراہ ہو اس شخص کے سوا جس کو میں ہدایت دے دوں, چاہے مجھ سے ہدایت طلب کیا کرو میں تمہیں ہدایت دوں گا. خدا نے اللہ رب العزت کی اور جو شخص صدقے دن سے اللہ تعالیٰ سے ہدایت کا طالب ہوگا اللہ تعالیٰ اسے ضرور ہدایت عطا فرمائے گی. اب تک میری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ ہماری جو پیدائش کا مقصد ہے وہ اللہ کی عبادت یعنی نیک عمل, اس مقصد کو پورا کیے بغیر ہماری یہ زندگی عبث ہے,
انسان میں اور جانور میں کوئی فرق نہیں ہوگا, اور اگر اس مقصد کو پورا کریں یہ بہت بڑی سعادت ہے جس پر جنت الفردوس کے وعدے موجود ہیں. اور اگر ہم سے سابقہ زندگی میں کوئی کوتاہی ہو گئی عملی طور پر, جب عمل نہ کر پائے ہو, اب بھی موقع موجود ہے توبہ کرنے کا اور نیک اعمال کو اختیار کرنے کا. اللہ تعالی ہر وقت توبہ سنتا اور قبول کرتا ہے. فرمایا کہ جب تک ہو بلّی جی چلیے تو وہ مسیح النہار نہار تو مستقبل نہیں, جب دن چڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ رات کو گزرا کرنے والا دن میں توبہ کر کے, اور جب رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ دن میں توبہ کرنے والا رات کو ہمارے سالے میں ایک اہم ترین نقطہ یہ بھی ہے کہ اپنی اولاد کی بھی ہم تربیت کریں تاکہ وہ بھی نئے کمرے تیار کریں. ایک شخص اگر خود نمازی ہے, روزہ دار ہے, حج کر چکا ہے, عمرے کرتا ہے, اگر اس کی اولاد نیکی کے راستے پر نہیں ہے تو یہ بڑی ایک محرومی ہے, اور اگر وہ اپنی اولاد کو ترغیب نہیں کرتا, نیکی کی ترغیب نہیں دیتا تو پھر وہ مجرم ہے. قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ایسے شخص سے باز نہیں سکے گا, بلکہ اس کی اولاد کا ہاتھ ہوگا اور اس کا گریبان ہوگا. اس کی اولاد اسے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرے گی. یہ ہمارا بات ہے, ہمارا والد ہے, اس سے پوچھ اس نے ہمیں بیٹی کی تعلیم کیوں نہ دی, نماز پڑھنے کو کیوں نہ کہا, اس وقت اس انسان کا کیا بنے گا. اللہ پاک کا فرمان ہے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو, اپنے اہل و عیال کو جہنم سے بچا لو. یعنی صرف اپنے آپ کو نہیں بلکہ اپنے اہل و عیال کو بھی, اپنے بچوں کو, بیوی کو جہنم سے بچا لے. بچانے کا معنی کیا ہے کہ خود بھی نیک عمل کرو اور انہیں بھی نیک عمل کی تلقین کرو, جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل و عیال کو ترغیب دیا کرتے تھے, تلقین کیا کرتے تھے. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت ذکر فاطمہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا تھا, یا فاطمہ جی بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے فاطمہ, اے محمد کی بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم, اعملی عمل کر, ایک عمل کر, انقذی نفسک من النار, اپنے آپ کو جہنم سے
بتعني لا أغني عنك من الله شيئا في قيام الكروز الله تعالى كذر بارمي تم هاري كفتي كانت لا رفتهم يا تم خد عمل ذاكرو وعب يسترى بالخيو في المارمي هيك رأت رسول كريم صلى الله عليه وسلم خواب دیکھتے ہیں آپ نے خواب میں کیا دیکھا کہ اس امت کو بڑے خزانے دیے جائیں گے اور اس امت پر بڑے فتنے بھی ٹوٹیں گے. نبی علیہ السلام گھبرا کر اٹھ بیٹھے خواب سے بیدار ہو گیا. آپ نے کیا فرمایا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ مارا انزل الليلة من الخضائر من الفتن ومارا فتح من الخضائر. آج رات میں نے کتنے فتنے دیکھے اور کتنے خزانے بھی دیکھے. آپ نے کیا فرمایا تھا کہ بگو صاحب الحجر میرے کمرے میں جو میری بیویاں سو رہی ہیں ان کو جگاؤ. کسی حکم آپ نے چڑھنے کو دیا کہ سب کو جگاؤ ان سے کہو کہ اٹھو اللہ کا ذکر کرو تہجد کی نماز کا اہتمام کرو نفل پڑھو. اور ساتھ ساتھ فرمایا کہ فربا کافی دل سے دنیا ہار گئے تھے یوم القیامہ کہ دنیا میں بہت سی وہ عورتیں جو لباس پہنی ہوں گی وہ قیامت کے دن رہنا آئیں گی. جس سے مراد یہ ہے کہ بہت سی عورتیں ایسی ہیں دنیا میں لباس والی ہوتی ہے یعنی ان کے پاس مال ہوتا ہے جب عہدہ ہوتا ہے تو نکاح ان کی بیوی ہے بیٹی ہے اور دنیا میں عہدہ ہے منصب ہے جو مال ہے اس کی آڑ میں اس کی حرکتیں اس کے گناہ چھپ جاتے ہیں. فرمایا کہ قیامت کے دن ایسا نہیں ہوگا کہ دنیا کے لباس ہیں وہ قیامت کے دن ٹوٹ جائیں گے گرم ٹوٹ جائیں گے اور وہ خاتون ان کو پہنا آئے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اپنے اہل خانہ کو تعلیم دی تلقین کی ترغیب دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالی وہ بیوی پر بڑا خوش ہوتا ہے کہ اگر بیوی سو رہی ہے تو شوہر اسے نماز کے لیے جگاتا ہے فجر کی نماز کے لیے اور اگر بیوی نہیں اٹھتی اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے ڈالتا ہے. اسی طرح اگر شوہر سو رہا ہے اور نماز بھی بیدار نہیں ہوتا تو اس کی بیوی اس کو اٹھاتی ہے نہ اٹھنے پر اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے ڈالتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کلکم راع وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ کہ تم میں سے ہر شخص رائی ہے نگہبان ہے اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا. مثلاً ایک شخص ہے اپنے گھر کا سربراہ ہے
گھر میں اس کی بیوی ہے, اس کے بچے ہیں, بیٹیاں ہیں, وہ گھر کا سربراہ ہے. اور اس سب کے بارے میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ تم نے کس حد تک نہیں نیکی کی ترغیب کی. ہمارے اوپر نے کہا نبی اسلام کی حدیث ہے, مرو اڑا سلا تھی سب ہی ہے, تمہارے بچے اگر 7 سال کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دیا کرو, اور جب وہ 10 سال کے ہو جائے تو پھر نماز نہ پڑھنے پر انہیں تنبیہ کرو, سرزنش کرو, ان کو ڈانٹو, ہلکا پھلکا مار دو تاکہ وہ نماز کی طرف متوجہ ہو جائے. اگر یہ ایک ہی حدیث ہر گھر میں داخل ہو جائے تو ہر گھر نمازی بن سکتا ہے. جب ہر گھر نمازی ہوگا تو پورا معاشرہ, پوری قوم نمازی بن جائے گی. نماز کیا ہے؟ نماز گناہوں سے, بےحیائیوں سے اور فحش اور منکرات سے روکنے والی, یعنی پورا معاشرہ, پوری قوم پاک صاف ہو سکتی ہے اس نماز کی وجہ سے. فرمایا کہ جب 7 سال کے ہوں تو ان کو نماز حکم دینا شروع کر دو, جب وہ 10 سال کے ہوں نماز نہ پڑھنے پر ان کی سرزنش کروں تاکہ وہ نمازی بن جائے. تو یہ گھر کے سربراہ کا کردار ہے, جو گھر کے فراد ہے ان کا وہ اتوار ہے, ان کا وہ نگران ہے. نارا بچا لو اپنے آپ کو اپنے اہل کو جہنم کی آگ سے. اگر بیٹے سے محبت ہے اس محبت کا اصل تقاضا یہ نہیں ہے اسے تم عالیشان گاڑی لے کر دو اور اس کے کمرے میں بہترین کارپیٹ ہو اور بہترین بیڈ ہو اور اے سی کا انتظام ہو, میسر ہو, ٹھیک ہے, یہ سب کچھ دے, مگر اس سے پہلے یہ کوشش کرو کہ اپنے بیٹے کو جہنم سے بچا لو, دین کی تلقین کرو. پھر جب بیٹے کو دین سکھاؤ گے اور تلقین کرتے رہو گے اس کا فائدہ آپ کو ہوگا, آپ کے مرنے کے بعد آپ کا دے گا, آپ کا صدقہ جاریہ ہوگا. نبی اسلام کی حدیث ہے, ایک شخص مر جاتا ہے اور قبر میں پہنچ جاتا ہے, اس کی ہڈیاں, اس کے اعضاء گل جاتے ہیں, سڑ جاتے ہیں, مگر اس کے اجر کا سلسلہ جاری اور قائم رہتا ہے. جس کی بہت سی صورتیں, ان میں سے ایک صورت یہ ہے اپنے پیچھے وہ نیک اولاد چھوڑ جائے. وہ نیک اولاد اگر نمازی ہوگی تو ان کی ایک ایک نماز کا اجر اس شخص کو قبر میں ملے گا, بچوں کو بھی ملے گا, ان کو بھی ملے گا. اگر وہ قرآن پڑھیں گے ایک ایک حرف صدقہ جاری ہوگا, بچوں کے لیے بھی اور تمہارے لیے بھی. اور اگر آپ بچے کو اچھا کھلائے, اچھا دلائے اور عالیشان بنگلہ لے کر دیں, بہترین گاڑی لے کر دیں اور تمام دنیا کی سہولتیں جمع کر دیں ان کے لیے, اور آپ کے مرنے کے بچے کو آپ کی جنازے پر پڑھنے کی دعا ہی یاد نہ ہو تو کتنی بڑی معلومی ہوگی. تو اپنی آخرت کا انتظام کرو. کو ہو سکوں گا لیکن جا رہا ہوں.
اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو جہنم سے بچا لو, تو خود بھی عمل صالح کرو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچوں کو بھی عمل صالح کی ترغیب کیا کرو. سلو صالحین اس کا بہت ہی اہتمام کیا کرتے تھے. محدثین اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پجلے سے حدیث میں لایا کرتے تھے تاکہ ابھی سے وہ حدیثیں سن لیں کے عادی ہو جائیں, حدیثوں کی سماعت کا ابھی سے ان کے اندر شوق پیدا ہو جائے. وہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت پر ہمیشہ نظر رکھتے تھے. مشہور خلیفہ عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ, خلیفہ عادل جن کو عمر ثانی کہا جاتا ہے, جب یہ بچے تھے شہزادے, ایک دفعہ نماز میں لیٹ آئے, نماز جماعت میں تاخیر ہو گئی. جو ان کا معلم تھا مسجد کا امام, اس نے ان کے والد جو امیر المومنین تھے ان سے شکایت کر دی کہ آج شہزادہ نماز میں لیٹ پہنچا. امیر المومنین نے جو اس بچے کی آیا تھی جو ان کی دیکھ بھال کرتی تھی اس خاتون کو بلا لیا اور کہا کہ میرا بیٹا نماز میں لیٹ کیوں گیا آج؟ اس نے جواب دیا کہ دراصل آج جب وہ نہا کر اس کو میں نے نہلایا تو بال بکھرے ہوئے تھے, تو ان بالوں کو سیٹ کرنے میں سنوارنے میں کچھ دیر ہوگی, اس لیے وہ چل لمحات لیٹ پہنچے. امیر المومنین نے اسی وقت آرڈر جاری کیا ایک حجام کو بلاؤ تو اس کے سر کو مونڈ دے, جو بال یعنی بچے کی نماز میں تاخیر کا باعث بنے ہیں کہ بال ختم ہو جانے چاہیے. یہ سلو صالحین کی تربیت کا انداز امام طبرانی رحمہ اللہ نے ایک صحابی کا واقعہ نقل کیا ہے, جو اپنے بیٹے کے ساتھ کے شام کے کسی علاقے میں مصروف جہاد تھا. شام میں جہاد جاری تھا اور یہ صحابی اپنے بیٹے کے ساتھ اس جہاد میں شریک تھا. اچانک ایسا ہوا دشمن نے ان کے بیٹے کو گرفتار کر لیا اور گرفتار کر کے ایک کوٹھڑی میں قید کر دیا کہ کوٹھڑی بند تھی تاکہ وہ کھڑکی روشن دان اس کے اندر بند کر دیا. اب ایک طرف اسلامی لشکر ہے اور سامنے دریا ہے اور دریا کی دوسری طرف دشمن کا علاقہ ہے. اب باپ کو بڑی تشویش, میرا بیٹا ایک بند کمرے میں قید ہے جہاں سورج کی دھوپ داخل نہیں ہوتی اور دن رات کا اندازہ نہیں ہوتا, میرے بیٹے کو نماز کی اوقات کا علم کیسے ہوگا؟ ایک تشویش کیا ہے, گرفتاری کی تشویش نہیں ہے, تشویش یہ ہے, پریشانی یہ ہے کہ میرے بیٹے کو نماز کے اوقات کا علم کیسے ہوگا. چنانچہ ایک صحابی نے یہ ایک عمل کیا, یہ کام کیا کہ جب نماز کا وقت ہوتا تو اپنے قلعے کی فصیل پہ چڑھ جاتا ہے اور زور سے آواز دیتا کہ میرے بیٹے اس وقت زہر کی نماز کا وقت, زہر پڑھ رہے ہیں. عصر کا وقت ہوتا ہے تو فصیل پہ چڑھ کر زور سے اعلان کرتا کہ میرے بیٹے عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, عصر پڑھ گیا. اس طرح ہر نماز کا وہ اپنے بیٹے کے لیے اعلان کرتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بیٹا رہا ہوا اور ان کی قید سے چھوٹ کر آ گیا تو بیٹے نے اپنے والد کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بند کوٹھڑی کے اندر آپ کی ہر
کا ہر آواز پہنچا دی, اور مجھے آپ کی آواز سے نماز کے اوقات کا علم ہوتا رہتا تھا اور میں نماز ادا کرتا رہتا تھا. یہ ہے سلف صالحین کا تربیت کا انداز. ہم بھی سوچے ہوئے ہیں, ہمارے پاس آج وسائل موجود ہیں, دولت موجود ہے, فراغت موجود ہے, صحت موجود ہے, تو کیا ہم عمل کرتے ہیں اور کیا ہم اپنی اولاد کو تلقین کرتے ہیں, ان کو تلقین دیتے ہیں اور عمل صالح کرنے کے لیے کہتے ہیں؟ یہ ہے اس دور کی کچھ اہم ذمہ داریاں جن کو ہم نے نیک عمل کرنی ہے. اور نیک عمل کی روح دو چیزیں ہیں, انہیں برقرار رکھتے ہوئے نیک عمل کی سے, کیونکہ ضروری ہے کہ نیک عمل قابل قبول بھی ہو. صرف عمل کرنا کافی نہیں ہے بلکہ ان اللہ وہ قابل قبول بھی ہو. اس کے لیے دو شرطیں ہونی چاہیے, ایک یہ کہ عمل کرنے والا ریاضار نہ ہو بلکہ اللہ کے مخلص ہو اور اخلاص کے ساتھ عمل کرے. دوسرا یہ کہ عمل کرنے والا ہر عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرنے والا ہو, اس کے لیے قبول اللہ کے ہاں قابل قبول ہوں. تو آج ہم نے جو باتیں عرض کی ان کا خلاصہ یہی ہے کہ انسان کی پیدائش کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ہمارے فارغ ہے, خود بھی کریں اپنے اہل و عیال کو بھی اس کی تلقین کریں اور ترغیب دیتے رہے تاکہ اپنی ذمہ داری ہم ادا کرتے رہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دے اور جو بھی ہم ہمارے فارغ کریں اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما دے, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے, اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے. باف الحمد الحمدللہ رب العالمین. حسن اللہ علیہ, جزاک اللہ خیرن شیخ صاحب, اللہ آپ کو خیر دے.